دین میں مثال ہے ہماری. ہمارے محمد مصطفیٰ کے نواس حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے لیکن کسی باطل کے سامنے نہیں جھکے. ہم خالد بن ولید کے پیروکار ہیں, ہم صلاح الدین کے پیروکار ہیں, ہم شہاب الدین کے پیروکار ہیں. ہاں, جس نام سے تم سب سے زیادہ چڑھتے ہو ہم اسی اورنگزیب کے پیروکار ہیں.